بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. اب آپ سے میزبان نور علی خان ایک دفعہ خوب سا خدمت حاضر بھی دیا سوں. ہنونا اس پا پروگرام و موضوع کیا کہ شعر کنفیڈنس پیدا کر ایک تان مجھا ہوتی یادے واندی. ما پیغام صرف اور صرف نوجوانن تعلیم یافتہ نوجوانن بچین صلی اللہ علیہ وسلم دیوائس آف چترالو چینل کا کہ نو گتیا سمی چینل لائک کرو سبسکرائب کرو و بیل آئیکنو پریس کیا تمی ما ویڈیو بر وقت سسم ترینی سب و شکریہ. پروگراموں باقاعدہ آغاز کو سی نوجوانن مہیا پیغاموں کارکورکن بچین تعلیم اس پا کوسین الحمدللہ برش زبردست ایم ایس سی ایم کم یعنی کیا بات کہ اس پا انٹرویو تین ای آفیسر پرشتہ بیسین آتے ٹائم اس پا مجھا کنفیڈنس ڈیولپ نو بیان اس پا شرم محسوس کو سین کوری کن دیتی آتے پرشتہ نی شروع آتے افسر تین حس سریرن کی کہ حیام ہوش مجھا کیا نکی یعنی ما پیغام ہے کہ تان مجھا کنفیڈنس پیدا کرور کیا افسر پشتہ کی بات ہمیں انٹرویو تنی شاہت ہمیں یعنی ہتے آفیسر پشتہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یعنی ہتے سلو دیور اور کیا سوال جواب کیا ریر سو سا پرشتہ تو آورو سورا کار درور اور اچھی بقیدگیو سورا ہتو تن جواب دیکھو بھومی اور کیا درہ دیکھ باتا میں کیا یعنی افسر پرشتہ دیکھ باتا میں شرم محسوس متان کرور حیا داور کیا کشیر حیا شرمنو پرشتہ ہتو دورا شرم محسوس کرو شنی روین حیا ہوشوئی تن لٹھرو پرشتہ بھی شرم محسوس بہوشوئی ہتو ہتے ٹائمو سم جستا ہتو جم جوشنو باوتے حیا دورو زمانہ دور زمانو دور چینج ہوئی بھی کندیتی کیا وقت کی انسان شرم محسوس کری تانسرو جیجک محسوس آریر ہتو شم جوشنو بین او پرشتہ سرو ہتا آفیسر ہر جشورن کی حیا موش کھباشنو ہائے مو مجھے ہیش کیا آنے کی سو سار بوشتی قدردان ما نوجوانن جیجوان موراگینن انٹرویو تے بغوا سو سار بوشتی تان سورو شیلی کری تان سورو چست کری یعنی تان سورو اکٹیو کری صاف زپن جی بلکل اکٹیو بیتی حس اولنو بسا کرو جو تن مجھا خود اعتمادی پیدا کری کہ افسر پرشتہ کی نشتن کچھا کے پساد لیو پرتا ہوں شرم محسوس بالکل نو اور ترویو جنن نالی چو برا سوال کرو نو بوئی جنن نالی چو برا معلومات و کتاب شنی ہاتے کتابان گانی کی سٹڈی آرٹا میں تیاری مکمل کرو رو لنی کیا دی انٹرویو تکے سبو غوشتا میں ہاتے بچن تیاری لازمی تیاری کوریک بو ضروری شناری بغیر تیاری کوری کیا دی کورمتو بسامو بغور اور جو تاریخ پاکستانو برا لازمی سٹڈی کرور اور پاکستان نو سوزے کو حس قرارداد پاکستان کیا وقت منظور ہوئی حس معرض وجود ہے کیا وقت ہائی پاکستان وہو پاکستان نو سوزے کا کیا کیا لیڈرن شامل ہو شنی حتی کیا قسمہ کرو مارنی
أتكيا قسمة تحريك چلیتني جن نالي چوبرا لازمي ستادي كورور اور ترويو هيا كي يانو كيا دي إدراري كي بات أمين كيا أفسرانان پرشتا دي كي بات أمين هش محسوس كورور كي كي أود دو شايرا كي تيز تملا هنون أچي حير حاتم هش محسوس سابيلك یعنی تانسور انجان کوری جورج کوری شرم محسوس کوری حیش ناریو تان دور لکی گیور اور چورو ہے کی ہش مجھے شور کی اوہو ما پرشتہ ہانی ناوریا سنی لا ما کورم بویا نو بویا اوہو کا ہمو کچا کو سی لا کیا آنو بوئی رہے ہاتر کیا وقت نو جوانان ہاتر لائنان نسی رہی کوری بینیا نو ہے رزقو معاملہ کیا کشیر ہے صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی تن منظور شیر اللہ تبارک و تعالی کیا وقت کہ یعنی تا پیشانی نیوے شیست ہے ہاتے تا ہاتے پیشانی نیوے شیر و حسے کیا وقت دی خورت نتان بوئی حسے تتان دے بوئی مگر انتظار صبر ہاتے ٹائمہ برش بین ہتے ٹائم مطلب ہے بزیاد شرول یعنی صبر کوری صبرو کیا وقت دی تن راری مو پسور کوری کی سا انٹرویو نشتا می سا نصیب کنی ویشی ویشوی اسے انشاءاللہ العزیز اسے پسنما بوئی سا تو خور کستو دنن بوئی کوره کو کی الله تبارک و تعالی وشکیاری حسب سنم نیویشی شوی کس کی نم نیویشی شوی حسب لازمی حتو تے بوئی یعنی تانسرو اچھی غستی متان کرو چرو ہے کی کوشش کوری یعنی کیا دی کورا دی کی انٹرویو ہوئی حترا لازمی شرکت کرو شرکت کیا تھا میں کیا بوئی سا مجھے کانفیڈنس پیدا بوئی اور سا ایکسپیرینس زیاد بوئی کہ مختلف سوال و جواب سا پرشتہ کی ہانی آئندہ وقت بچن یعنی ہر بومی کے سا فری بومی کیا دی انٹرویو شامل بور ناسبہ کیوں شوئی ایسے بوئی انشاءاللہ العزیز نو شوئی سا ایکسپیرینس زیاد بوئی ایکسپیرینس زیاد کی ہوئی آئندہ وقتو بچن سا بغیر جیجے کا سا ہاتے انٹرویو پاس کر کو بوم انشاءاللہ العزیز ہمیں چند یعنی گزارشات و شنید سا نوجوانان بچن جوان بچن براگینان بچن ہمیں تنصور عمل کیا تم انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی سرہو یعنی کھلاو کوئی اللہ تبارک و تعالی اس پر صفن تمام مشکلاتاں آسان قرار اور سا ساری اجازت مشکمن اللہ نگہبان السلام علیکم ورحمت اللہ